जनवरी का सर्द तरीन दिन था। नरीन काफ़ी देर से शारिक का इंतज़ार कर रही थी। कॉलेज तकरीबन खाली हो चुका था। इससे पहले शारिक कभी इतनी देर से नहीं आया था। इस तूफ़ानी मौसम के तेवर बड़े जारहाना लग रहे थे, क्योंकि आसमान पे काले स्याह बादल कतार दर कतार जमा हो रहे थे। उसने कलाई पे बंधी घड़ी पे टाइम देखा। छुट्टी हुए 1 घंटा होने को था। इसने दिल में कुछ सोचा। सामने वाली सड़क पे बस और वैगन स्टॉप था। ऊपर बेरहम बादल बरसने को तैयार खड़े थे। इसे फैसला करना ही था। आज दूसरी बार ऐसा हुआ था कि शारिक भाई इसे लेने नहीं आए थे। पहली बार इस वक्त जब वो नई कॉलेज आई थी और बड़ी फूफो की डेथ हो गई थी, तो सब इस रोज़ उधर चले गए। इसे लेने आना किसी को याद नहीं रहा था, सो वो फ़ाइज़ा रहमान के साथ इसकी गाड़ी में घर आई थी। गेट पे वज़नी ताला पड़ा हुआ था। इसे पड़ोसियों से हालात का इल्म हुआ और आज दूसरी बार ऐसा हुआ कि कोई इसे लेने नहीं आया था। इसके अंदर अनजान से खदशे जागने लगे। बैग दूसरे कंधे पे मुंतकिल करते हुए इसने तेज़ कदमों से स्टॉप की तरफ चलना शुरू कर दिया। इसी असना में बारिश की मोटी मोटी बूंदों ने इसका मिजाज दरियाफ्त करना शुरू कर दिया। बस स्टॉप तक वो मुकम्मल भीग चुकी थी। किताबों की इसे फ़िक्र नहीं थी, हाँ कपड़ों की ज़रूर थी कि अगर इसे भीगे हुलिये में वो घर पहुंची तो क्या होगा। इससे भी ज़्यादा फ़िक्र इस बात की थी कि इसने लोकल गाड़ियों पे कभी सफ़र नहीं किया था। मैट्रिक से लेकर मेडिकल के फाइनल तक डैडी और भाई से पिक और ड्रॉप करते रहे, क्योंकि इन्हें घर की ख़वातीन का यूं लोकल गाड़ियों में धक्के खाना पसंद नहीं था। डैडी का कहना था कि इन गाड़ियों के ड्राइवर तालीम से बेबहरा और कम तालीम याफ्ता होने के बाइस औरतों की इज्जत से आगाह नहीं होते। इन ओबाश नज़रों का सामना करने की हर किसी में हिम्मत नहीं होती और इन औरतों में एतमाद था ही नहीं। अगर 3 मिनट के फासले पे भी जाना होता तो गाड़ी निकाली जाती। तो आज तक इनके ख़ानदान की किसी औरत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र नहीं किया था। लड़कियां आला तालीम याफ्ता होने के बावजूद एतमाद और जुर्रत से महरूम थी। आज नरीन इस रस्म को तोड़ने जा रही थी। दिल में तो वो भी डर रही थी, मगर ये मौसम आज हर डर दूर करने पे उकसा रहा था। स्टॉप पे इक्का दुक्का बसें ही रुक रही थी, वो भी भरी अनाड़ी पने के बाइस वो इनमें चढ़ने का सोचती ही रह जाती और बस रुखसत हो जाती। आसपास रेडी फरोश रंग की अशिया सजाए बैठे थे। गरम समोसे ले लो, चिकड़ छोले मज़ेदार हैं, आओ खाओ साहिबो। टिक्के खुशबूदार मसालेदार टिक्के, सीख कबाब। मिली जुली आवाज़ें इसकी भूख को और भी चमका रही थी। दिल चाह रहा था कोई गरम चीज़ खाकर सर्दी की शिद्दत को कम किया जाए, मगर डर लग रहा था कि अगर किसी ख़ानदान वाले ने देख लिया तो। इसी वजह से वो दिल पर पत्थर रख गई। भीगी चादर इसने मजबूती से अपने इर्द गिर्द लपेट ली। ओवरऑल उतार कर हाथ में पकड़ लिया। सर्दी हड्डियों में घुसी जा रही थी। इसके साथ और भी लोग बस का इंतज़ार कर रहे थे। इस रोड पे इक्का दुक्का टैक्सियाँ और रिक्शे चलते थे। जो आ रहे थे खाली नहीं थे। यही हाल सुजुकियों का था। लोग ठुसा कर बैठे हुए मौसम की शिद्दत से बचने की फ़िक्र में थे। वो रो देने को थी। आसपास कुछ लड़के मुसलसल मानी खेज निगाहों से इसकी तरफ इशारे कर रहे थे। अल्लाह करके एक बस आई जो कदरे खाली थी। इसने इस बार हिम्मत करके बस का डंडा पकड़ ही लिया और पूरी मजबूती से जोर लगाकर ऊपर चढ़ी। स्टॉप पे खड़े लोग भाग कर अंदर दाखिल होना शुरू हो गए। नरीन को जो धक्का लगा वो गिरते बची। पूरी बस भरी हुई थी। वो ड्राइवर की सीट की पुश्त पे खड़ी हो गई। इसके सामने 4 फैशनेबल सी कटे बालों वाली लड़कियां बैठी थी। मिटी से लिपस्टिक और फैला हुआ मेकअप इन्हें वर्किंग वुमेन जाहिर कर रहा था। इनके पीछे कॉलेज और यूनिवर्सिटी के लड़के थे जो सुबह अच्छा खासा तैयार होकर परफ्यूम में
نہا کر نکلے تھے، مگر اب بھیگے مرغے لگ رہے تھے۔ دائیں بائیں آگے پیچھے لوگوں کا بے قرار سمندر تھا۔ اتنے زیادہ لوگ اتنی کم سی جگہ میں سمائے دیکھ کر وہ انگشتے بدنداں تھی۔ کنڈکٹر مزید لوگوں کو آؤ جی آؤ، جگہ ہے کا نعرہ لگا کر بلا رہا تھا۔ پیچھے سے اسے پھر دھکا لگا اور وہ ڈرائیور کی سیٹ کی طرف الٹتے الٹتے بچی۔ اگر وہ اپنے آپ کو سنبھال نہ لیتی تو یقیناً اس وقت ڈرائیور کی گود میں آرام کر رہی ہوتی۔ ڈیڈی ٹھیک کہتے ہیں، ان بسوں کے ڈرائیور واقعی بہت گھٹیا ہوتے ہیں۔ روحان سے انداز میں اس کے منہ سے یہ جملہ نکلا۔ خدا خدا کر کے بس چلنی شروع ہوئی۔ ٹیپ ریکارڈر فل آواز میں بج رہا تھا، مگر نریم کا دھیان اس طرف نہیں تھا۔ وہ تو گھر والوں کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ اگر اس طرح گھر جائے گی تو وہ اپنے آنے کا کیا جواز پیش کرے گی۔ جانے ڈیڈی اور بھائی کس طرح پیش آئیں۔ اور پھر اس حلیے میں وہ جھرجھری لے کر رہ گئی۔ بس کی مسموم فضا میں سگریٹ اور پرفیومز کی ملی جلی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے سر جھٹکا کر بجتے گانے کی طرف توجہ کی، جو پہلے اس طرف نہیں تھی۔ گانے کے بول سمجھ میں آتے ہی اس کے رخسار مارے حیا کے سرخ ہو گئے۔ ڈوئٹ گانے میں گلوکار اور گلوکارہ اپنی گزری شب عروسی کے واقعات سر اور لے میں بیان کر رہے تھے۔ اس کے بعد ایک اور گانا شروع ہوا جس نے نریم کے ضبط کا پیمانہ لبریز کر دیا۔ گلوکارہ لہک لہک کر ایک سوال کر رہی تھی، میری چڑھدی جوانی منگدی نی دسو تانوں کی چاہیدا۔ اس کی چاہیدا کے بعد وہ جو کہہ رہی تھی، اسے سن سن کر نریم کا دل چاہا ابھی بس سے اتر جائے۔ اس نے پاس بیٹھے ایک معمر شخص سے التجا کی کہ وہ گانے کو بند کروائے۔ وہ بھی شریف اور حیادار آدمی تھا۔ جھٹ پاس آتے کنڈکٹر سے کہا کہ یہ بچی کہہ رہی ہے گانا بند کر دو۔ کیوں جی، اس میں کیا برائی ہے؟ وہ بےہودہ سا کنڈکٹر ایک آنکھ بند کر کے عامیانہ طریقے سے بولا اور سیدھا اس کے پاس چلا آیا۔ وہ بھدک گئی۔ دیکھو بند کرو ورنہ اچھا نہیں ہوگا، اسے کچھ نہ کچھ کہنا ہی تھا۔ کنڈکٹر بھی باز آنے والا نہیں تھا۔ اس سے اچھی خاصی بدتمیزی کی اور پہلے سے بھی بآواز بلند ریکارڈ بجنے لگا۔ نریم ضبط کھوتی ایک سٹاپ پیچھے ہی اتر گئی۔ سامنے ٹریفک پولیس کا ایک اہلکار کھڑا تھا۔ اس نے پل بھر میں جرأت مندانہ فیصلہ کر لیا اور پل بھر کے لیے مڑ کر دیکھا۔ بس آدھی خالی ہو چکی تھی اور کھڑی تھی۔ کنڈکٹر صدائیں گا رہا تھا، دیکھو وہ جو بس کھڑی ہے، اس کا ڈرائیور اور کنڈکٹر بہت بیہودہ آدمی ہے، اخلاق تو گانے منع کرنے کے باوجود چلا رہے ہیں۔ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت بدتمیزی کی۔ آپ کیسے محافظ ہیں؟ آپ کی ناک تلے یہ سب ہو رہا ہے۔ اگر آپ کی بہنوں ماؤں کے ساتھ ایسا ہوتا۔ نریم جو جذباتی ہو رہی تھی، اچھی خاصی تقریر جھاڑ کر رہ گئی۔ ٹریفک پولیس کی بھی سوئی غیرت ضرب کھا کر جاگی۔ اس نے وائرلیس سیٹ پہ کسی سے رابطہ کیا اور 2 آدمیوں کو لے کر بس کی طرف بھاگا۔ نریم کی ایک پریشانی ختم ہوئی، دوسری شروع ہو گئی۔ گھر آ چکا تھا، شارق بھائی سے لینے نکل رہے تھے۔ اس کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا۔ بھائی جان، مجھے کھڑے کھڑے کافی دیر ہوگی تو انیلا نے مجھے لفٹ آفر کی۔ وہ کافی جلدی میں تھی، اس لیے ایک سٹاپ پیچھے اتار دیا اور میرے کپڑے بھیگ گئے۔ اس نے نظریں زمین میں گاڑے گاڑے جھوٹ بولا تو شارق نے مضبوط دلیل سن کر بھی جھوٹی ہی صحیح اسے ڈانٹنا ضروری سمجھا۔ امی کو پھر ہارٹ پین شروع ہو گیا تھا، انہیں ہاسپٹل لے گیا، وہاں دیر ہو گئی۔ شرجیل بھائی آفس سے ہی فرانس سے آئے ہوئے ڈیلیگیشن کے ساتھ چلے گئے ہیں، تو سوچ رہا تھا کہ تم کالج میں میرا انتظار کرو گے۔ شارق اب کافی پرسکون ہو چکا تھا۔ بھائی مجھے بادلوں سے خوف آ رہا تھا، انیلا نے آفر کی تو میں انکار نہ کر سکی۔ اس کی حالت معمول پہ آ گئی۔ امی کی طبیعت کا خرابی کا سن کر اس نے کپڑے بدلے بغیر ہی ان کے کمرے کا رخ کیا جہاں وہ محو خواب تھی۔ علیزہ بھابھی کچن میں مصروف تھی، سنی اور نومی کھیل رہے تھے۔ کھانا کھائے بغیر ہی نریم بھی کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ بس میں سنے گے گانے پھر سے اس کے کانوں میں گونجنے لگے۔ ان سب بہن بھائیوں کا ذوق بڑا سلجھا ہوا تھا، گانا چاہے کلاسیکل ہو یا نیم کلاسیکل، اس کے انتخاب میں معیار کو اولویت دی جاتی۔ اس کا کہنا تھا ایسی موسیقی کا شوق ہونا چاہیے جو ہزاروں آدمیوں کے سامنے بھی فخر سے سنی جائے۔
نہ اس کے کہ بےہودہ بولوں کی بدولت انگلیاں کانوں میں ٹھونسنی پڑے۔ ان کے ماں باپ نے ان کی کڑی تربیت کی تھی۔ لڑکیاں تو لڑکیاں، لڑکیوں سے بھی خاصی سختیاں روا رکھی گئی تھی۔ انہیں 3rd کلاس لٹریچر پڑھنے، غیر ملکی فلمیں دیکھنے، لڑکیوں سے بلا وجہ فری ہونے اور رات 9 بجے کے بعد گھر سے باہر رہنے کی اجازت نہیں تھی۔ جہاں ان پابندیوں نے شارق اور شرجیل اور شارق پہ مثبت اثرات مرتب کیے تھے، وہاں کچھ ناپسندیدہ عادات کو بھی جنم دیا تھا۔ وہ انتہائی سخت، شکی اور روایتی سے مرد بن گئے تھے۔ انہوں نے ساری قسم نازیہ اور نریم پہ نکالی تھی۔ نازیہ کی تو خیر شادی ہو گئی، مگر اب نریم مشق ستم تھی، یا پھر علیزہ جو خاندان سے باہر کی تھی۔ شروع میں تو وہ بھی ان اعلیٰ درجے کی اخلاقی پابندیوں سے گھبرائی، مگر رفتہ رفتہ نومی اور سنی کی پیدائش کے بعد عادی ہو گئی۔ اب مکمل طور پر وہ ان کے رنگ میں رنگ گئی تھی۔ رات نریم پڑھنے بیٹھی تو اس کی فائل غائب تھی۔ اسے یاد آیا وہ تو شاید بس میں ہی رہ گئی ہے۔ کافی دیر وہ پریشان ہوتی رہی، کیونکہ جرنل پہ اس کا نام، ایڈریس، فون نمبر، کالج، رول نمبر، سلپ سب کچھ درج تھا، وہ بھی بڑے نمایاں حروف اور خوبصورت لکھائی میں۔ کچھ نہیں ہوگا، سر جھٹک کر اس نے کتاب کھول لی۔ بھابھی کے ذریعے سے خبر ملی کہ چھوٹی پھپھو جلد از جلد شادی کرنا چاہتی ہیں، اس کے ہاؤس جاب سے بھی پہلے، کیونکہ وہ پھپھو کے بیٹے ادیم سے منسوب تھی جو انجینئر تھا۔ دوسرے روز پھپھو خود چلی آئیں۔ نریم کو غصہ آ گیا۔ اسے اپنی تعلیم اور مقصد سے از حد لگاؤ تھا۔ اس کا ارادہ تھا اگر پھپھو نے زیادہ زور دیا تو وہ بھابھی کے ذریعے ڈیڈی تک اپنی بات پہنچائے گی۔ گرم خوشگوار پرحرارت کمرے میں وہ سب ٹی وی ڈرامے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ نریم کی گود میں ڈرائی فروٹس کی پلیٹ تھی، نومی سنی اس کے دائیں بائیں جمع تھے۔ چلغوزے کھاتی وہ بہت مگن تھی اور قدرے آسودہ بھی، کیونکہ میڈیکل کے فائنل ایگزام سے فراغت حاصل ہو چکی تھی۔ اب اسے رزلٹ کے بعد ہاؤس جاب کے لیے گھر والوں کو منانا تھا، مگر بھائی سے جلد از جلد رخصت کرنے کی فکر میں تھے۔ سنی ہاتھ روک کر اس نے چھلکوں سمیت چلغوزے کھاتے سنی کو روکا۔ عین اسی لمحے 4 نکاح پوش دندناتے اندر گھس آئے۔ یوں اس گھر میں آنے کا مقصد شارق سے زیادہ صبر نہ ہو سکا۔ مقصد بھی پتہ چل جائے گا۔ بھولے تم سارے گھر کی تلاشی لو، اگر کوئی اور بندہ ہے تو اسے بھی ادھر لے آؤ، ان میں سے ایک بولا تھا۔ بھولا نامی شخص فوراً دوسرا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ اب 3 رہ گئے تھے۔ ایک نے شارق اور شرجیل کو کور کیا ہوا تھا، دوسرا بھابھی، بچوں اور نریم کے سر پہ کھڑا تھا، تیسرا احمد ابرار اور بیگم احمد ابرار کے سامنے پستول اٹھائے ہوئے تھا۔ سنی نومی مارے خوف کے دبک گئے تھے۔ نریم خود علیزہ میں گھسی جا رہی تھی، چوتھا شخص بھی آ گیا۔ ایک پستول بردار تینوں عورتوں کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ بالآخر اس کی نظر نریم پہ ٹک گئی۔ نقاب کے پیچھے سے اس کی جھانکتی پرغضب آنکھیں دیکھ کر وہ دہل سی گئی۔ یہی ہے وہ مڑ کر باقی تینوں سے مخاطب ہوا۔ اس سے پہلے وہ کوئی کارروائی کرتا شرجیل بول پڑا، خبردار جو اسے ہاتھ لگایا تو اسے سمجھاتے نا، یہ ہاتھ لگانے والے کام ہی نہ کرتی۔ وہ طنزیہ صفاقانہ انداز میں ہنسا۔ اس نے جانے باقیوں کو کیا اشارہ کیا کہ انہوں نے سیکنڈوں میں کلوروفارم میں بھیگے رومال نکالے۔ پہلے مردوں کو قابو کیا، پھر امی اور بھابھی کی باری آئی۔ سنی نومی مارے دہشت کے پہلے ہی بے ہوش ہو چکے تھے۔ ہاں ایک نریم ہی تھی جس کے اعصاب شاید کافی مضبوط تھے۔ اس کے لیے کیا حکم ہے؟ وہ تینوں فارغ ہو کر بولے اور اس کی طرف اشارہ کیا۔ اسے بے ہوش مت کرنا۔ ساتھ ہی آگے بڑھ کر چوتھے نے اس کا منہ دبا لیا اور اسے کندھے پر ڈال لیا۔ چھوڑو مجھے۔ گاڑی تک پہنچتے پہنچتے اس نے آزادی کی بہت کوششیں کی۔ جو ہی اسے گاڑی میں ڈالا گیا، نریم نے ناخنوں کا استعمال کرتے ہوئے پکڑنے والے کو نوچ ڈالا۔ ایک زوردار تھپڑ پڑتے ہی اس کی ساری بہادری رفو چکر ہو گئی۔ مجھے زیادتی پہ مجبور مت کرو۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو سختی سے جھکڑتے ہوئے شقی القلب آدمی بولا۔ اس کی جاں خزاں رسیدہ پتے کی طرف کام گئی۔ یہ سفر ایک خوبصورت سے بنگلے کے سامنے تمام ہوا، مگر نریم کو ہوش کہاں تھا جو وہ جائزہ لیتی۔ اسے بے رحمی سے نیچے اتارا گیا۔ باقی تینوں جانے کہاں غائب ہو گئے تھے۔
चौथा निकाब पोश इसे कमरे में ले आया और नकाब उतार दिया। नरीम को याद नहीं आ रहा था कि इस आदमी को इससे क्या दुश्मनी है। इसने तो इसे देखा ही पहले बार था। शक्ल सूरत और लिबास से तो वो किसी आला घराने का मालिक लग रहा था। देखें प्लीज़ मुझे छोड़ दें, वो रो पड़ी। छोड़ देंगे, इतनी जल्दी क्या है, सिर्फ एक रात ही को तो बात है। मैं भी एक रात जेल में रहा था, तुम्हें भी एक रात इधर रखूँगा। कुछ न गिनवाते हुए भी लगेगा कि सब कुछ गिनवा बैठी हो। मैं बड़ा इंसाफ पसंद हूँ, अब मुझे रोकने की मेरे राह में आने की कोशिश मत करना। मैं आम से मर्द नहीं बनना चाहता। इसके लहजे में जाने कैसी खौफनाक हकीकत पोशीदा थी कि वो तन बदन में चिमटियाँ सी रेंगती महसूस करने लगी। सुबह तक आराम करो। तो बाहर से दरवाज़ा लॉक कर दिया। नरीम दरवाज़ा पीटती रह गई। हॉकर इब्रार अहमद के गेट के सामने गठड़ी सी पड़ी देखकर चौंक गया। गौर से देखा तो मालूम हुआ नाजुक सी लड़की है जो बेहोश मालूम हो रही थी। इसकी बदहवासी से शोर मचाने पे तमाम कॉलोनी इकट्ठी हो गई। जिसको नहीं मालूम था इसे भी खबर हो गई। औरतें मर्द आंखों में दूसरे से सवाल कर रहे थे, ये कब हुआ। अंदर इसके घर में मौत का सा सन्नाटा तारी था। तूफान अभी गुजरा नहीं था। बताओ तुमने क्या किया था जो वो तुम्हें यूँ ले गए। यकीनन वो अच्छे आदमी नहीं थे। बताओ क्यों हमारी इज्जत नीलाम की। शारिक और शर्जील ने से झंझोड़ डाला। डैडी टुकर टुकर देखते रहे। अम्मी और भाभी की नज़रों में कितनी बेयकीनी थी, जैसे वो मुजरिम है। नरीम अहमद का सारा हौसला जवाब दे गया। वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी। मैं बेगुनाह हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। मैं तो इन कमीनों को जानती तक नहीं। वो वाकई अपनी दानिश में ठीक कह रही थी, मगर किस किस को बावर कराती, यही तो मुश्किल थी। इसे नहीं मालूम कितने सूरज निकले और गरूब हुए। कॉलोनी समेत सारे ख़ानदान में इसके बारे में खबरें गर्दिश कर रही थी। बिल आखिर छोटी भुप्पो ने रिश्ता तोड़ दिया। इसे कोई शौक नहीं लगा। इन हालात में यही होना था। वो कैसे आंखों देखी मक्खी निगल लेती। एक लड़की जो रात भर जराइम पेशा लोगों के कब्जे में रही हो, इसे कौन बहू बनाता। इसी दौरान इसका रिज़ल्ट आउट हुआ तो डैडी ने बुलाया। मैं चाहता हूँ तुम हाउस जॉब मुकम्मल करके मेरे पैरों पे खड़ी हो जाओ, क्योंकि जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ है इसके बाद तवक्को रखना कि भाई तुम्हें बिठा कर खिलाएंगे फजूल है। वो जो ये समझ रही थी कि डैडी इसकी मोहब्बत में ऐसा कर रहे हैं, इनके अल्फाज सुनकर बुझ गई। वो तो ऐसा इसलिए चाह रहे थे कि वो उन पे बोझ ना बनी रहे, अपना कमाए। नरीम ने बहुत कोशिश की समातों को पत्थर कर ले, मगर ऐसा ना हो सका। इसकी शोहरत हर जगह पहुंची हुई थी। साथ ही डॉक्टर ने मुफ्त का माल समझकर इसे हथियाने की कोशिश की, मगर उसने किसी को मुंह न लगाया। इसलिए डॉक्टर जैदी ने हाउस जॉब मुकम्मल होते ही इसकी ड्यूटी एक दूर दराज के गांव में लगा दी, जहां कोई अक्लमंद डॉक्टर झांकना भी पसंद नहीं करता था। नरीम ने सुख का सांस लिया। इस तरह कम अज़ कम वो घर वालों की तंजिया निगाहों से तो बची रहती। इसकी कोलीग्स वहीं शहरों में अच्छे हॉस्पिटल्स में थी। एक इसे ही सज़ा दी गई थी क्योंकि वो डॉक्टर जैदी की लच्छेदार बातों में जो नहीं आई थी।